अलविदा 2024, खुश आमदीद 2025। न्यूजी लैंड में सबसे पहले नए साल का आगाज। ऑकलैंड में शानदार आतिशबाजी से आसमान जगमगा उठा। 12 बजते ही ऑकलैंड का स्काई टावर रंगों में नहा गया। ऑस्ट्रेलिया में भी सिडनी हार्बर ब्रिज पर नए साल को खुश आमदीद कह दिया गया। जबरदस्त जश्न, आतिशबाजी का शानदार मुजाहरा, आसमान रंगों रोशनियों में नहा गया की तकरीबात जारी। नए साल पर हुकूमत का ऐलान, प्रोग्राम उड़ान पाकिस्तान। महंगाई पर सब्र करने का क्रेडिट अवाम को जाता है। करोड़ों अवाम ने बदतरीन महंगाई का सामना किया। IMF का प्रोग्राम होना आम आदमी की दुआओं का नतीजा है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का उड़ान पाकिस्तान प्रोग्राम की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। कहा, नापसंदीदा रवैयों की वजह से पाकिस्तान दुनिया में तन्हा हुआ। हमारी मखलूत हुकूमत ने सियासत कुर्बान करके रियासत को बचाया। और कराची में नुमाइश चौरंगी पर पुलिस ने धरना खत्म करा दिया। मुजाहरीन का पुलिस पर पथराव, कई मोटरसाइकिलें जला दी। पुलिस ने मरकजी कैंप उखाड़ दिया। मुजाहरीन का पथराव से SSP किमाड़ी फैजान अली और दीगर कई अहलकार जख्मी हुए। रिजविया के करीब मुजाहरीन को मुंतशिर करने के लिए पुलिस की शेलिंग। शाहराह फैसल पर एयरपोर्ट के करीब पुलिस अहलकार को जख्मी करने में मुलव्वस 2 मुलजिम गिरफ्तार। मुख्तलिफ मकामात पर धरनों के बायस बदतरीन ट्रैफिक जाम। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में अहले सुन्नत वल जमात के धरने और अंगी टाउन से लेकर कोरंगी तक मुख्तलिफ मकामात पर धरनों से ट्रैफिक का निजाम दरहम बरहम। बलोच कॉलोनी पुल के नीचे एहतजाज से शाहराह फैसल पर एयरपोर्ट से बलोच कॉलोनी आने वाला ट्रैक बंद। कोरंगी 5, मुर्गी खाना चौक, मलिक कायदाबाद, बर्न्स रोड, सफूरा गोट, नागन चौरंगी, लसबेला चौक, शेरशाह, औरंगी टाउन, इस्लाम चौक पर धरनों से गाड़ियों की कतारें लग गईं। शहरियों को मुश्किलात का सामना। मुजाहिरीन का पाड़ा चनार में बदअमनी के खात्मे का मुतालबा। शाह फैसल कॉलोनी स्टार गेट पर पुलिस ने धरना देने से रोक दिया। पाड़ा चनार मसले का ये हल नहीं कि लोगों को तकलीफ दी जाए। अवाम को तकलीफ हो तो जिम्मेदारी हुकूमत की बनती है। धरने वालों से बातचीत जारी है। 4 मकामात पर जारी धरने इंतजामी इकदाम से खत्म करा देंगे। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की KB फीडर के दौरे के दौरान गुफ्तगू। कहा, मंसूबे से कराची को यौमिया 9,800 क्यूसेक पानी मिलेगा। सिंध में तरक्की की रफ्तार बाकी सूबों और वफाक से भी ज्यादा है। सूबे में अमनो अमान मेरा काम है, कुर्रम का मसला मैं ही हल करूंगा। वजीर आला KP अली अमीन गंडापुर का कहना है, कुर्रम ने 50 साल पुराना मसला हल के करीब है। बोले 2025 में ये हुकूमत रहेगी या हम। मेरा लीडर और वर्कर जेल में है, मैं नए साल की खुशी नहीं मना सकता। पाकिस्तान हर किस्म के वसाइल से माला माल है। तकरीब से खिताब में कहा, हम अपने वसाइल का सही इस्तेमाल नहीं कर सके, जिसकी वजह से मुल्क कर्जों में डूब गया। 4,500 किसानों को मुफ्त खाद और बीज देंगे। सूबे में 44% रेवेन्यू में इजाफा किया। कोशिश है 100% रेवेन्यू हासिल करें। पाड़ा चनार की सूरत हाल की जिम्मेदार PTI की नाअहल हुकूमत है। वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन कहते हैं, बानी PTI हर वो काम कर रहे हैं जिससे मुल्क को नुकसान पहुंचे। PTI की एक टीम मुज़ाकरात और दूसरी टीम मुल्क से बाहर साजिशें कर रही है। किसी सियासी कारकुन का मिलिट्री ट्रायल नहीं चाहते, लेकिन फौजी तनसीबात पर हमला करेंगे तो मुकदमा मिलिट्री कोर्ट में ही चलेगा। रेड लाइन BRT पर दिन रात काम हो रहा है। सिंध हुकूमत की जानिब से कोई रुकावट नहीं है। कोहाट में 2 दिन के वक्फे के बाद फिर ग्रैंड जरगा। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ कहते हैं, फरीक़ैन तकरीबन तमाम नकात पर मुत्तफ़िक़ हैं। मुआहदे का कवी इम्कान है। 1 सदी से ज़ायद पुराना तनाज़ा हल के करीब है। एपेक्स कमेटी के फैसले के मुताबिक इलाके को असलहे से पाक किया जाएगा। बंकर्स और असलहे के खात्मे से इलाके में मुकम्मल अमन कायम होगा। हुकूमत ने बैंकों के लिए इनकम टैक्स की शरह 39 से बढ़ाकर 44% कर दी। इनकम टैक्स तरमीमी ऑर्डिनेंस जारी, इतलाक फौरी होगा। हुकूमत को कर्ज के बदले बैंकों के मुनाफे पर 10 से 15% इजाफी टैक्स खत्म कर दिया गया। टैक्स शरह में इजाफे से वफाकी हुकूमत को 2025 में 60 अरब रुपए इजाफी रेवेन्यू मिलने की तवक्को है। बैंकों पर टैक्स हर साल बतदरीज 1% कम होगा। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की क़यादत में पाक फौज की रवा साल पाकिस्तान के लिए बेमिसाल खिदमत। कामयाब ऑपरेशंस के दौरान 925 दहशतगर्दों समेत खवारिज को जहन्नुम वासिल किया गया। सैकड़ों गिरफ्तार किए गए। 2 खुदकुश बमबारों को गिरफ्तार करके मुल्क को बड़ी तबाही से बचाया गया।
14 مطلوب دہشت گرد ہتھیار ڈال کر قومی دھارے میں شامل ہوئے. آرمی چیف کہہ چکے ہیں پاکستان کو افغانستان کی سرزمین سے آزادانہ دہشت گرد کارروائیوں پر تحفظات ہیں. ایک پاکستانی کی جان اور حفاظت ہمارے لیے افغانستان پر مقدم ہے. غیر ملکی جریدے نے بھی آرمی چیف کو دہشت گردوں کے خلاف توانا آواز بننے پر خراج تحسین پیش کیا. آرمی چیف کی کامیاب ملٹری ڈپلومیسی کی بدولت پاکستان نے اہم سنگ میل عبور کیے. اہم ملکوں کے ساتھ تعلقات میں بہتری آئی. غیر ملکی سرمایہ کاری میں اضافہ ہوا. SIFC کی معاونت سے ترسیلات زر میں اضافہ اور مہنگائی میں کمی اور سٹاک ایکسچینج تاریخ کی بلند سطح پر پہنچی. شرح سود میں واضح کمی ہوئی. ڈیفالٹ کا راگ الاپنے والوں کے بیانیے کی نفی ہوئی. گمراہ کن پروپیگنڈے فیک نیوز کے پھیلاؤ کی روک تھام کے لیے قانون سازی بھی کی گئی. جمہوریت کے لیے آصف علی زرداری، نواز شریف، بانی پی ٹی آئی کی بیٹھک ضروری ہے. علی محمد خان کی ARY نیوز سے خصوصی گفتگو. کہا سیاسی مسائل کی حل کی کنجی بانی پی ٹی آئی کی رہائی ہے. بانی کی رہائی سے سیاسی ٹیمپریچر کم ہوگا. اسد کیسر کہتے ہیں بانی پی ٹی آئی نے کہا ہے جب کارکن رہا ہوں گے تب باہر نکلوں گا. 9 مئی کے کیسز کا اوپن ٹرائل ہونا چاہیے. امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ کا کہنا ہے مالدیپ کے سابق صدر محمد نشید نے صدر محمد معیزو کے مواخذے میں مدد کے لیے بھارت سے $6 ملین لیے. محمد نشید نے امریکی اخبار کی رپورٹ مسترد کر دی. واشنگٹن پوسٹ کا دعویٰ ہے مالدیپ کی اپوزیشن نے صدر معیزو کے مواخذے کے حق میں ووٹ دینے کے لیے پارلیمنٹ کے 40 ارکان کو رشوت دی تھی اور یہ رقم بھارت سے آنے والی تھی. لیبیا کشتی حادثے میں ملوث 16 اشتہاریوں سمیت 144 ملزمان پکڑے جا چکے. DGFIA کا کہنا ہے لیبیا کشتی حادثے کے مجموعی طور پر 197 مقدمات درج. 55 ملزمان کے پاسپورٹ بلیک لسٹ کیے گئے. انٹرپول کی مدد سے گرفتاریاں عمل میں لائی جا رہی ہیں. 20 ایجنٹس کی گرفتاری کے لیے ریڈ نوٹسز جاری کیے گئے ہیں. کراچی میں ابو الحسن اصفہانی روڈ پر مرغیوں کا بیوپاری قتل. پولیس کا کہنا ہے 4 حملہ آوروں نے مقتول اللہ یار کو فائرنگ کا نشانہ بنایا. مقتول رقم وصول کرنے آیا تھا. سیکیورٹی گارڈ ساتھ تھا. واقعہ ذاتی دشمنی کا لگتا ہے. ملزمان نے لوٹ مار نہیں کی. وزیر اعلیٰ پنجاب سے ترکی کے کونسل جنرل کی ملاقات. 2 طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے پر اتفاق. مریم نواز نے کہا پنجاب حکومت ترکی کے سرمایہ کاروں کو ہر ممکن سہولت فراہم کرے گی. ترکی بزنس کمیونٹی کے لیے 1 ونڈو آپریشن کو مزید فعال بنایا جائے گا. ترک کونسل جنرل نے کہا پنجاب سے مختلف شعبوں میں تعاون کو مزید وسعت دینے کے لیے تیار ہے. سندھ میں 21 محکموں کے 3219 ترقیاتی منصوبوں کے لیے 1 ارب روپے جاری. سندھ حکومت نے نامکمل ترقیاتی منصوبوں کو 3 کیٹیگریز میں تقسیم کر دیا. پہلی کیٹیگری میں 100%، دوسری میں 50% اور تیسری میں 25% منصوبے مکمل کرائے جائیں گے. بلوچستان میں افسران اور ملازمین کا 1 سے زائد محکموں میں ملازمت کا انکشاف. نوٹیفیکیشن میں کہا گیا ہے 42 افسران اور ملازمین محکمہ تعلیم کے ساتھ دیگر محکموں میں ملازمت کر رہے ہیں. ڈائریکٹر ایجوکیشن نے تمام متعلقہ اضلاع کے افسران کو شو کاز نوٹسز جاری کر دیے. گلگت کی انسداد دہشت گردی عدالت نے سابق وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان خالد خورشید کو مجموعی طور پر 34 سال سزا سنا دی. 6 لاکھ روپے جرمانہ بھی عائد. خالد خورشید کو سزا اداروں کے خلاف تقریر کے مقدمے میں سنائی گئی. برطانیہ کے بادشاہ چارلز نے میئر لندن صادق خان کو نائٹ کے اعزاز سے نواز دیا. نائٹ کا اعزاز ملنے سے اب صادق خان کے نام سے پہلے سر بھی لکھا جائے گا. برطانوی میڈیا کے مطابق صادق خان کو نائٹ کا انتہائی معتبر اعزاز لندن کے عوام کی خدمت کے اعتراف میں دیا گیا. خون جماتی سردی غزہ والوں کے لیے امتحان بن گئی. کمبل اور طبی سہولتیں نہ ہونے کے باعث 1 ہفتے میں 7 بچے جان سے چلے گئے. اقوام متحدہ کا کہنا ہے اسرائیل امداد پہنچانے میں رکاوٹ بنا ہوا ہے. شدید سردی میں بارش نے غزہ والوں کی مشکلات مزید بڑھا دی ہیں. دیر البلح میں خیمے اڑ گئے. متعدد خیموں میں پانی بھر گیا.
بچے اور بوڑھے سردی میں خیموں سے پانی نکالنے میں مصروف۔ مارشل لا کیوں لگایا؟ جنوبی کوریا کی عدالت نے سابق صدر کو گرفتار کرنے کا حکم دے دیا۔ مشترکہ تحقیقاتی ٹیم نے تحقیقات کے لیے یون سک یول کے وارنٹ گرفتاری جاری کرنے کی درخواست کی تھی۔ مارشل لا بغاوت تھا یا نہیں، اس کی تحقیقات جاری۔ یون سک یول نے 3 دسمبر کو مارشل لا نافذ کیا تھا۔ اپوزیشن اور عوام کے ملک گیر احتجاج پر صرف 6 گھنٹے بعد حکم نامہ واپس لے لیا تھا۔ جرمنی کا ایلون مسک پر الیکشن پر اثر انداز ہونے کا الزام۔ جرمن حکومت کا کہنا ہے ایلون مسک نے دائیں بازو کی جماعت کی حمایت میں مضامین لکھے، انتخابی عمل پر اثر ڈالنے کی کوشش کو مضمون نے بڑھاوا دیا۔ ایلون مسک نے مضمون میں AFD کی تعریف کی تھی، جسے چانسلر کے امیدوار فریڈرک مرز نے مسک کی مداخلت اور زوم باطل قرار دیا۔ گورنر ہاؤس کراچی میں 9:30 کے استقبال کی تیاریاں۔ کامران ٹیسوری کہتے ہیں لندن، پیرس اور نیو یارک کی طرح کراچی میں بھی شاندار آتش بازی ہوگی۔ قوالی کی یادگار محفل کا بھی انعقاد کیا جائے گا۔ 9:30 کی آمد کو امید اور روشنی کی کرنوں کے ساتھ خوش آمدید کہیں گے۔ تمام شہریوں کو دعوت دیتا ہوں، آئیں ہمارے ساتھ جشن منائیں۔ پاکستان کے لیے سال 2024 کھیلوں کے حوالے سے یادگار۔ ارشد ندیم کی جیت کے ساتھ یہ سال پاکستان کے لیے ناقابل فراموش بن گیا۔ پیرس اولمپکس میں ارشد ندیم نے گولڈ میڈل حاصل کیا۔ پیرالمپکس میں حیدر علی نے برونز میڈل جیتا۔ سنوکر میں محمد آصف چیمپئن بنے۔ اور ہالی ووڈ اداکارہ اینجلینا جولی اور بریڈ پٹ کی 8 سال بعد طلاق ہو گئی۔ اینجلینا جولی کے وکیل نے تصدیق کر دی۔ اینجلینا جولی نے 2016 میں بریڈ پٹ سے طلاق کی درخواست دائر کی تھی۔